اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن توزعني وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي
وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من مكروه وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست ولن له نشرت. اللهم عظم بلائي وافرط بي سوء حالي. وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفع بعد أمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا أحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما طلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسألك كشف بري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهواه وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحجة علي في جنفي فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاءك وألزمني حكمك وبلاءك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكثرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني
ودقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالفي برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك؟ وبعض من طوى علي قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، وعتق ضوء ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خالك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلق النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحا، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى جوارح سعت إلى أوطاني، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعا، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وشارت باستغفارك مذعنا. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا ربي وأنت تعلم ضعفي، عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه، قليل مكثوه، يسير بقاؤه، قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها؟ وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه، ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف بي، وأنا عبدك الضعيف الذليل، الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟
وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لضجن إليك بين لغا ضجيج الآملين ولا صرخنا إليك صراخ المستصرخين ولا بكينا عليك بكاء الفاقدين ولو نادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلم النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع وصوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه أم كيف يرجو فضلك في عتقي منها فتتركه فيها أيهات ما ذلك الظن بك ولا أخبرنا ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيك المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي وأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه
الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل قبيح أسررت وكل جهل عملت كتمته أو أعلنت أخفيت أو أظهرت وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير تنزل أو إحسان تفضل أو بر تنشر أو رزق تبسط أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وعمالي عندك مقبولا حتى تكون عمالي وأورادي كلها بردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من علي معولي يا من إلي شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جوارحي واشتد على العزيمة جوانحي وابل الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أصرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكيد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي
قلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم رأس مالي الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالم لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد. بہت سے مومنین جو بیمار ہیں دعا کی گزارش ہی ان کی شفا کے لیے کریمہ کا ویٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء فمحمد وعلى محمد صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وهو أحسن الخالقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين ورحمة للعالمين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد صلى على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين لا سيما على بقية الله في الأرضين اللهم عجل لهم فرج إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا ولعنة الله على أعدائهم
وغاصب حقوقهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وفرقانه الحميد وقوله الحق وأصدق الصادقين، بسم الله الرحمن الرحيم: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وقال أيضا في مقام آخر: بسم الله الرحمن الرحيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض ذلك الدين القيم. درود پڑھے محمد وعلى محمد پر. عزیزان محترم، ابتدائے گفتگو کے اندر آپ کی خدمت میں ایک مسئلہ شرعی کو پیش کیا جاتا ہے، اس اعتبار سے کہ پروردگار عالم خود اپنے حبیب سے سورہ مبارکہ جاسیہ میں ارشاد فرماتا ہے کہ ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذین لا یعلمون. پروردگار ارشاد فرماتا ہے کہ ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر، اے حبیب، پھر ہم نے آپ پر اپنا ایک امر اور اپنا ایک قانون اور ایک شریعت کو نازل کیا، فاتبعها، تو اسی شریعت کی پیروی کرو، اور اس شریعت کے مقابل میں کیا ہے؟ فاتبع لا تتبع اهواء الذین لا یعلمون، ان لوگوں کی خواہشات ہے کہ جو سرے سے کسی چیز سے واقفیت ہی نہیں رکھتے، یعنی وہ جاہل ہے خدا کی نگاہ کے اندر، جو پروردگار عالم کی بات کے مقابلے میں کوئی بات کرتا ہے وہ ایسا ہی ہے کہ جیسے کسی عالم کے مقابلے میں کوئی جاہل بات کرتا ہے. تو پروردگار عالم نے اپنے حبیب سے کہا کہ دو ہی راستے ہیں، ایک وہ راستہ ہے جو خدا کا راستہ ہے جو عالم الغیب ہے والسماوات والارض ہے، اور ایک اس کا راستہ ہے کہ جو احواء لا یعلمون ہیں، یعنی ان لوگوں کی خواہشات کا راستہ ہے جو خدا کے مقابلے میں کچھ نہیں جانتے. تو ہم نے تم پر اپنی شریعت کو نازل کیا، تمہاری ذمہ داری ہے کہ اس شریعت کی پیروی کرو جو خدا نے تم پر نازل کی ہے. بس عزیزان محترم، اسی شریعت کے بیان کردہ مسائل کو ابتدائی گفتگو میں آپ کی خدمت میں عرض کیا جاتا ہے. آج جس مسئلہ شرعی کو آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے، انسان اپنی زندگی میں بہت سی مرتبہ، ضروری نہیں ہے کہ کوتاہیوں کے بنا پر، بعض اوقات ممکن ہے کہ کسی بیماری کی وجہ سے روزہ ترک کر دیتا ہے، سفر کی وجہ سے روزہ ترک ہو جاتا ہے. اب وہ روزہ جو ترک ہوا ہے وہ انسان کی ذمہ داری ہے. انسان کو سفر میں روزہ نہ رکھنے کو کہا گیا ہے، مگر یہ نہیں ہے کہ روزہ معاف ہے. روزے کی حد تک شریعت نے سہولت دی ہے کہ چونکہ تم سفر میں ہو، صعوبت ہے، تکلیف ہے، لہٰذا اس سفر کے اندر تم پر پروردگار عالم نے روزے کو معاف کر رکھا ہے. اسی طریقے سے بیمار ہو گئے ہو اور یہ روزہ تمہاری بیماری کے علاج میں پیچیدگی کا باعث بنے گا، تمہاری جان خطرے میں آ جائے گی، تمہارے لیے زحمت بن جائے گی، جو حرج و تکلیف کی بات ہے، تو شریعت نے اجازت دی ہے، بعض جگہ پر اجازت دی ہے، بعض جگہ پہ واجب قرار دیا ہے کہ اگر یہ روزہ تمہاری بیماری کو بڑھانے کا باعث بن جائے گا تو یہی روزہ رکھ بھی لوگے تو بعد میں اس کی قضا کرنی ہوگی، اس لیے کہ شریعت تم سے اس بنا پر روزہ رکھنے کی شرط ہی مفقود پاتی ہے. جیسے مثال کے طور پر، ایک وقت سے پہلے آپ فجر کی نماز پڑھ لیں، آپ نے فجر ہی کی نماز پڑھی ہے، آپ نے مصلی بچھایا ہے، دو ہی رکعت نماز پڑھی ہے، طریقہ نماز کے مطابق وضو کر کے نماز پڑھی ہے، مگر اگر نماز کا وقت 5:50 کا تھا اور آپ نے 5:40 پہ فجر کی نماز پڑھ لی تو وہ فجر کی نماز نہیں ہوئی، آپ نے دو رکعت اپنی خیال کے اندر جو اٹھک اور بیٹھک کی ہے، اس اٹھک اور بیٹھک کو خدا اس وقت نماز قرار دے گا جب یہ اس وقت پر خدا کے حکم کے مطابق انجام پائے گی، ورنہ آپ اسے نماز کہیں گے، خدا اسے نماز نہیں کہے گا. لہٰذا اس عبادت کو عبادت کب کہا جائے گا؟ جب حکم خداوندی کے مطابق آپ اس شرائط پہ پورے اترتے ہو کہ جس کی وجہ سے آپ پر عبادت آ جائے. لہٰذا عزیزان محترم، اگر کوئی آدمی حج پر چلا جائے، رقم خرچ کر رہا ہے، ویزا بھی لے رہا ہے، پہنچ بھی جاتا ہے مکہ، مگر اس کے سب کے باوجود اس کا حج واجب حج کب بنے گا؟ کہ جب ساری کی ساری شرائط موجود ہو. مطلب کیا ہے کہ شرطوں میں سے ایک شرط یہ کہ اس کے پاس صرف جانے کا خرچہ نہیں ہو، آنے کا خرچہ بھی ہو، اور اس وقت کے درمیان اپنی اہل و عیال کے لیے بھی خرچہ رکھتا ہو.
اب اگر اہل و عیال کا خرچہ چھوڑ کر صرف حج کرنے کے لیے چلا جائے اور یہ کہے کہ میرا حج ہو گیا تو وہ حجت الاسلام نہیں بنے گا. آپ نے جا کر حج کیا ہے مگر خدا اسے واجب حج نہیں شمار کرے گا. درود پڑھے محمد علی محمد پر. تو ایک باریک رائے کہ جسے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کب خدا آپ کے افعال کو عبادت کا درجہ دیتا ہے اور کب عبادت کا درجہ نہیں دیتا. جب حکم الہی کے مطابق آپ اس ساری شرائط کو مہیا کر لیں گے تب عبادت واجب ہو جائے گی, وگرنہ ساری کی ساری چیزیں ویسی ہوگی جیسے آپ کسی عبادت کو انجام دینے کے لیے انجام دے رہے ہوتے ہیں مگر وہ عبادت نہیں کہلائے گی. بس اسی طریقے سے اگر آپ بیمار ہیں اور شریعت یہ کہہ رہی ہے کہ اگر یہ بیماری روزہ رکھنے کی وجہ سے بڑھ جاتی ہے تو آپ پر روزہ نفقت ساقط ہے. اگر آپ نے رکھ بھی لیا تو یہ روزہ کافی نہیں ہوگا, ماہ رمضان کے بعد اس روزے کی قضا کرنی ہوگی. تو یہ ساری وجوہات کے بنا پر آپ کا روزہ چھوٹ گیا. اب اسی طریقے سے انسان کی نمازیں بھی چھوٹتی ہیں. اگر ایک انسان اپنی نمازوں کو نیند کی غفلت کی وجہ سے سو گیا اور اس طرح سے سو گیا کہ چاہے فجر کی نماز نکل گئی, سفر سے تھک کر آیا تھا سویا, آنکھ لگ گئی اور اب آنکھ کھلتی ہے تو مغرب کی اذان ہو رہی ہے تو ظہر عصر کی نماز نکل گئی. اب جو کچھ بھی ایسی نمازیں انسان کی اپنی زندگی میں قضا ہوئی, جو کوئی روزے انسان کی زندگی میں قضا ہوئے, اسے انسان کو اپنی زندگی میں سب سے پہلی بات جتنا جلد ممکن ہو سکے. قضا ہونے کے بعد ہمارے ذہنوں کے اندر ایک عام غلط خیالی رہتی ہے, ایک غلط فکر نظر آتی ہے کہ انسان کہتا ہے کہ اب تو پوری عمر پڑی ہے اس کی قضا کو بجا لانے کے لیے. نہیں اذان محترم, اول تو یہ جو سوال ہے پوری عمر, آج شب جمعہ ہے, یہ موت کو یاد کرنے کی شب بھی ہے اور جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کو بھی یاد کرنے کی شب ہے. کتاب مرنے کے بعد کیا ہوگا, شیخ عباس قمی کی مشہور کتاب ہے اور اس کتاب کے اندر وہ ایک روایت نقل کرتے کہ ختمی مرتبت احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک دن اصحاب کے درمیان مرحومین کو دنیا سے چلے گئے انہیں یاد کر کے شدت سے گریہ کرتے, اور جو روایت کے اندر حال لکھا ہے کہ اللہ کے رسول اس طرح سے گریہ کرتے کہ ان کے آنکھوں سے نکلنے والے آنسو ان کے محاسن یعنی ان کی ریش کو ان کی داڑھی کو تر کر کے وہ آنسو سینے پر بہہ رہے تھے. کیا کہہ رہے تھے؟ کہا کہ انسان اس دنیا میں بھی مجبور ہوتا ہے, کوئی حالات کا مارا اس طرح سے ہو جاتا ہے کہ نوکری ہاتھ سے نکل جاتی, کوئی قرض کے اندر اس طرح سے ڈوب جاتا ہے کہ باوجود یہ کہ نوکری ہوتی ہے مگر خرچہ پورا نہیں ہوتا, کوئی بیماری مبتلا ہو جایا کرتا ہے. دنیا میں بھی انسان پریشان ہے مگر اس دنیا میں خدا نے حل کو رکھا ہے اور کسی نہ کسی اعتبار سے اس کا حل نکل آتا ہے. نوکری ہے, اگر نوکری چلے گئی ہے تو خدا اس کے لیے کسی نہ کسی اعتبار سے گھر میں روزی کو بھیجنے کا بندوبست کرتا ہے کہ اگر زندگی لکھی ہے تو خدا نے رزق کا بندوبست بھی کیا ہے. لیکن کہا کہ یہاں جو انسان مجبور ہوتا ہے اس کے لیے کئی انسان ہیں جو اس کی حالت کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, اس کی پریشانیوں کو محسوس کر رہے ہوتے ہیں, تو کوئی نہ کوئی اس کی مدد کو پہنچ جایا کرتا ہے. لیکن کہا جو دنیا سے چلے جاتے ہیں وہ بھی مجبور ہو جاتے ہیں مگر ان کی مجبوریاں کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا, کیونکہ تمہارے اور ان کے درمیان ایک موت کا پردہ پڑا ہوا ہے, تم ان کے جانے کے بعد ان کی کیفیتوں سے واقف نہیں ہوتے. اور جو ان کی تکلیف ہے وہ اور بھی زیادہ مشکل ہے, کیونکہ اس تکلیف میں وہ کچھ کرنا بھی چاہے تو کچھ نہیں کر سکتے, وہ صرف تمہارا انتظار کرتے ہیں کہ تمہاری جانب سے بھیجی جانی. سوچئے جو ہم سے واقفیت رکھتا ہے, جو ہمارا رشتہ دار ہے دنیا سے چلا گیا ہے, جن سے ہمارا کوئی تعلق ہے, جن کو امید ہے کہ آپ انہیں یاد کریں گے, کسی کے والد ہے, کسی کی والدہ ہے, کسی کی بہن ہے, کسی کی بھائی ہے, کسی کی دادا ہے, کسی کی نانی ہے, کسی کی خالہ ہے, یہی رشتہ دار ہے. اس کے علاوہ تو کوئی ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ فرض کریں کہ آپ کے محلے کو چھوڑ کے برابر کے محلے والا آدمی, ہم تو غفلت کر سکتے, کبھی راستہ بھٹک کر اپنے گھر کی جگہ کہیں اور پہنچ جائے, مگر روحیں غفلت نہیں کرتی ہے. انہیں خبر ہے کہ ان کا تعلق کس کے ساتھ ہے اور کس کی چھت پر انہیں آنا ہے. وہ ہمارے گھروں کی چھتوں پر آتی ہے اور آنے کے بعد کسی کے والد کی روح آتی ہے تو اپنے بیٹے کو فریاد کرتی ہے, کسی کی ماں کی روح آتی ہے تو وہ اپنے بچے کو فریاد کرتی ہے, کسی کے بھائی کی روح آتی ہے تو وہ چھت پہ آ کے فریاد کرتی ہے. اور اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ فریاد کیا کرتی ہے, ہے کوئی تم میں سے جو کسی بھوکے کو کھانا کھلا کر ہم پر رحم کرے؟
ہے کوئی تم میں سے جو کسی بے لباس کو لباس پہلا کر ہم پر رحم کرے؟ ہے کوئی تم میں سے کوئی جو ایک روٹی صدقہ کر کے ہم پر رحم کرتے ہوئے نظر آئے؟ ہے کوئی جو اپنا ایک درہم خدا کی راہ میں صدقہ کر کے ہم پر رحم کرے؟ کہا وہ عصر جمعہ تک اسی طریقے سے فریاد کرتے رہتے ہیں، اور اگر کسی کو جواب مل جائے تو خوش ہو کر پلٹتے ہو، تمہیں دعا دے کر جاتے ہیں، اور اگر تمہارے یہاں سے کوئی جواب نہ ملے، تم غافل ہو، ان سے ایک مرتبہ دور ہو چکے ہو تمہاری سوچے، تو وہ تم سے ناراض ہو کر چلے جایا کرتے ہیں اور خدا کی بارگاہ میں تمہارے خلاف شکوہ کرتے ہیں کہ ہم نے زندگی میں کیا کچھ ان کے لیے نہیں کیا اور آج یہ اکثر ہی ہمیں بھول چکے ہیں. یہ ان کی اس مجبوری، بیچاری اور لاچاری کو دیکھ کر اللہ کے رسول گریہ کر رہے ہیں. تو آج شب جمعہ ہے، میں نے آپ سے کہا کہ یہ موت کو یاد کرنے کا ہے. اب اگر کسی عبادت کے قضا ہونے کے بعد انسان یہ خیال لے کر آئے کہ ابھی تو عمر پڑی ہے، اس کا مطلب یہ کہ فلسفہ موت کو نہیں سمجھا. ایک لحظے کے لیے بھی انسان کو اپنی زندگی کا یقین نہیں ہونا چاہیے. اگلے مرحلے کے اوپر انسان کو موت کا فلسفہ یہ ہے کہ اس بات کا خوف ہونا چاہیے کہ ابھی میں شاید اگلا لمحہ بھی نہ پا پاؤں اور پروردگار عالم مجھے موت دے دے، تو کیا میں اپنی اس موت کے بعد خدا کی بارگاہ میں حاضری دینے کے قابل ہوں؟ یہی بات تو کہی تھی چوتھے امام نے کہ جب ایک شخص کو مسجد نبوی میں دیکھا کہ جو دعا کر رہا تھا. آئمہ علیہ السلام، قرآن کہتا ہے کہ اگر تم سچے ہو فَيَتَمَنَّ الْمَوْتَ، تو تم موت کی تمنا کرو، اور خود قرآن کہتا ہے یہ کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے، اس لیے کہ یہ سچے نہیں ہیں. جو سچا ہوتا ہے، جو خدا سے محبت کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں خدا کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے تیار ہوں، تو جب خدا اسے بلاتا ہے تو خدا کے بلانے پہ ناپسندیدگی کا اظہار نہیں کرتا. وہ تو اپنے محبوب و خدا سے ملاقات چاہتا تھا، خدا نے موت دے کے ذریعے سے اسے اپنے سے ملاقات کا شرف عطا کیا. بس جب مسجد نبوی میں ایک شخص کو دیکھا جو بار بار کہہ رہا تھا کہ اچھا موت کی تمنا اتنی خوبصورت ہے، تو کہنے لگا یا اللہ مجھے موت دے دے، یا اللہ مجھے موت دے دے. بار بار موت کے سوال پر سید سجاد نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، جس بات کو طلب کر رہے ہو کیا اس کی تیاری بھی کی ہے؟ صرف موت کی تمنا ہی خدا نہیں کہہ رہا، موت کی تمنا خدا خود کہہ رہا ہے یہ کبھی نہیں کریں گے، اس لیے کہ جانتے ہیں بما کسبت ایدیہم، کہ ان کے ہاتھوں نے وہاں کیا پہنچایا ہے. جس کے ہاتھ وہاں پر اعمال صالحہ کو پہنچا دیا کرتے، جب اس کی موت آتی ہے تو وہ بے ساختہ یہ کہتا ہوا نظر آتا ہے، فس تو وہ رب الکعبہ، کعبے کی رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا. درود پڑے محمد آل محمد پر. تو جو موت کے لیے یوں تیار ہوا کرتا ہے، جو کبھی احد میں، کبھی بدر میں، کبھی خیبر میں، کسی خندق کے اندر ہمیشہ اپنی شہادت کو تلاش کر رہا تھا، اور آج جب سر پر ضربت لگی تو علی کو علی کی مراد مل گئی. تو عزیزان محترم، سچا علی کا چاہنے والا وہ ہوگا جو موت کی یاد میں رہے گا مگر موت کی تیاری کے ساتھ. لہٰذا موت کی تیاری یہ بتاتی ہے کہ انسان اپنے کسی بھی قضا اور فوت ہو جانے والی عبادتوں کو انجام دینے کے لیے تاخیر نہ کرے، بلکہ پہلی فرصت میں اپنی عبادت کو انجام دیتا ہوا نظر آئے. جو معصوم کہتے ہیں کہ دنیا کا کام کرو تو یہ سوچ کے کرو کہ ابھی تو 100 سال کی زندگی باقی ہے، اور جب آخرت کا کام کرو تو یوں سمجھو کہ جیسے اگلے مرحلے پہ موت آنے والی ہے، یعنی یہ نیکی کا موقع مل گیا تو مل گیا، نہیں معلوم کہ اس کے بعد موقع ملے گا یا نہیں ملے گا. لہذا چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی چھوٹا سمجھ کے ترک مت کرو، کیا معلوم کہ کس خلوص کے ساتھ اور سنجیدگی کے ساتھ اس نیکی کو تم نے انجام دیا ہو، چاہے وہ بولا ہوا ایک لفظ ہو، چاہے وہ دیا ہوا کھجور کا آدھا ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو. خدا کی بارگاہ میں قبول ہو گیا تو سارے اعمال کی قبولیت کیا معلوم اسی ایک چھوٹی سی نیکی پر ہو. اور کئی واقعات ایسے بھرے ہوئے عزیزان محترم تاریخ اسلام کے کہ چھوٹی سی نیکی نے انسان کی پوری زندگی کے نجات کے سفر کو طے کرا دیا. بس عزیزان محترم، جیسے ہی انسان پر قضا کی ذمہ داری آتی تو پہلی ذمہ داری ہے کہ اپنی قضا کی ہوئی عبادتوں کو فوراً انجام دے، تاخیر نہ کرے. اچھا فوراً انجام دے، اگلا مرحلہ. اب آپ نے سن لیا اور ایک انسان ایک مرتبہ ارادہ کرتا ہے کہ میں اپنی قضا کی ہوئی نمازوں کو پڑھوں گا، قضا کیے ہوئے روزوں کو انجام دینا چاہتا ہوں، لیکن حساب و کتاب ہی نہیں ہے. اپنے لینے کے حساب کو تو دنیا میں سب رکھتے ہیں، مگر جب دینے کا حساب ہوتا ہے وہاں پر انسان کہتا ہے مجھے تو یاد نہیں ہے.
میری عقل کام نہیں کر رہی، میرے پاس حساب نہیں، تم بتا دو. اچھا تم بتا دو، اس میں بھی خلوص نہیں ہے، شاید ایک دو درہم کم بتا دے. یہ ایک دو درہم تو میں کہہ رہا ہوں، لہٰذا تعداد میں کچھ کمی ہوگی تو بھلا ہی ہو جائے گا. لہٰذا پہلے آپ بتا دو، اور اگر آپ کی بتائی ہوئی فگر زیادہ لگی تو میں کہوں گا نہیں میرے پاس تو یہ لکھا ہوا ہے. کہا آپ نے تو اب تک کہا آپ کے پاس نہیں ہے. کہا نہیں، میرے پاس جو کچھ تھوڑا بہت لکھا ہے اس میں یہ نظر آ رہا ہے. تو آپ خدا کے ساتھ کیا معاملہ کریں گے کہ نماز قضا ہو گئی، روزے قضا ہو گئے، 20 سال گزر گئے، 15 سال گزر گئے، 25 سال گزر گئے، نہیں معلوم کہ کتنی نمازیں، نہیں معلوم کہ کتنے روزے. خدا نے انسان کے لیے اس مقام کے اوپر آسانی و لطف و کرم کیا. وہ کریم خدا ہے، وہ رحیم خدا ہے، وہ چاہتا ہے کہ بندہ قدم آگے بڑھائے، اس کا قدم کہیں رک نہ جائے. جو رکنے کو پسند نہیں کرتا وہ پیچھے ہٹنے کو کہاں پسند کرے گا. لہٰذا وہ چاہتا ہے کہ انسان اپنے قدم کو آگے بڑھائے، اس کے لیے سہولت ایجاد کرو. اور جو بندہ ویسے ہی پروردگار عالم کی بارگاہ سے تھوڑا سا سرکا اور ہٹاوا ہوتا ہے، خدا تو اسے اپنی راہ پر آتے دیکھ کر، قدم بڑھانا تو اگلی منزل ہے، راہ پر آتے دیکھ کر اتنا خوش ہوتا ہے کہ روایت کے مطابق اگر صحرا میں کسی کا اونٹ کھو جائے اور وہ لاچار و بے مددگار ہو جائے اور ایک دم اس کو اونٹ ملے تو اس کی خوشی کا کیا عالم ہوگا. اس سے زیادہ خوش خدا ہوتا ہے جب بندہ سیدھے راہ پر آنے کا ارادہ کرتا ہے. درود پڑے محمد والے محمد پر. اللہم صلی علی محمد والے محمد. لہذا جیسے ہی بندے نے ارادہ کیا، میں نمازیں پڑھنا چاہتا ہوں، میں روزے رکھنا چاہتا ہوں، تو پروردگار عالم کی طرف سے جواب آتا ہے، اے بندے تجھے یاد ہے کہ تجھ پر کتنی نمازیں ہیں، کتنے روزے ہیں؟ بندہ کہتا ہے کہ دیکھیں یہ خدا اور بندے کا معاملہ ہے. ایک مرتبہ قرض کا معاملہ ہے، بندے اور بندے کا معاملہ ہے، وہاں ذمہ داری کچھ اور ہے. مگر جب خدا کا معاملہ آتا ہے تو خدا کہتا ہے کہ جو یقینی رقم، جو یقینی مقدار تمہارے ذہن میں آتی ہے وہ تمہاری ذمہ داری ہے، اس کے علاوہ تم پر کوئی چیز واجب نہیں ہے. مطلب کیا؟ مطلب کیا کہ آپ نے کہا کہ میں نے 10 سال کے روزے قضا کیے، ہر مہینے میں کچھ 5, 6, 7, 8 روزے میرے چلے جایا کرتے تھے، میں سفر پہ نکلا کرتا تھا، میرا کام یوں ہی تھا. لہٰذا اگر ہر مہینے کے 6 روزے قضا ہوئے تو 10 سال میں 60 روزے قضا ہوں گے. ایک احتمال یہ بھی ہے کہ ممکن ہے کہ 7 روزے قضا ہوئے ہو تو 60 کی جگہ 70 ہو جائیں گے. اب ایک فگر 60 آیا، ایک فگر 70 آیا. خدا کہتا ہے کس کا یقین ہے؟ کہ 60 کا تو یقین ہے، اس سے کم نہیں ہے. کہا پھر اس سے زیادہ کا؟ اس کے زیادہ کا احتمال ہے، اس سے زیادہ کے بارے میں ڈاؤٹ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ 70 ہو جائے. خدا کہتا ہے کہ جس مقدار پہ تمہیں یقین ہے وہ تمہاری ذمہ داری ہے، 60 روزے کو رکھ لو، پروردگار عالم باقی روزوں کو معاف کر دے گا. یہ پروردگار عالم کا قانون اپنے معاملے میں. کہ نماز قضا ہوئی، کہ فجر کی نماز عام طور پر ہفتے میں 2 سے 3 قضا ہو جایا کرتی تھی. اچھا 2 سے 3 کا مطلب ہے کہ یقینی مقدار کتنی ہے؟ کہ 2. کہ احتمالی مقدار کیا ہے؟ کہ 3. کہ 2 تو ہوتی تھی، اگر ہفتے میں 2 ہوتی تھی تو سال میں کتنی ہو گئی؟ ایک سال میں 56 ہفتے ہوتے ہیں، تو 56 کو 56 میں پلس کر دیجئے تو آپ کا سامنے فگر آ جائے گا 112 نمازیں ہوئی فجر کی، جو آپ پہ قضا ہے. کہا 112 تو یقینی ہے؟ کہاں 112 یقینی ہے. کہا 112 انجام دینا تمہاری ذمہ داری ہے، اس سے زیادہ تم پر واجب نہیں ہے. احتیاط تمہاری اپنی مرضی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، احتیاط ہمیشہ اچھی ہوا کرتی ہے، لیکن واجب تمہاری یہی ذمہ داری ہے. اچھا اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ درود پڑے ایک مرتبہ محمد علی محمد پر. ایک بات تو یہ واضح ہو گئی کہ آپ پر واجب اتنی ہی نماز ہے کہ جتنی آپ کو یقین ہے. لہٰذا اگر آپ کو یہ پتہ ہے کہ میرے ہفتے کی 2 اور 3 فجر کی نمازیں قضا ہوتی تھی، 2 واجب ہیں، مہینے کے 4 یا 5 روزے آپ سے چھوٹ جایا کرتے تھے سفر میں، آپ نے 4 کو اپنے ہاتھ میں رکھ لینا ہے، 10 سال ایسی زندگی گزری تھی، 40 روزوں کو انجام دینا، آپ کی ذمہ داری ختم. اب پہلے دن کا مسئلہ اگر آپ کے ذہن میں ہو، جس میں آپ سے کہا گیا تھا کہ جس پر ماہ رمضان کے قضا روزے، زندگی کے ایک قضا روزہ بھی اگر کسی کے ذمے موجود ہے تو وہ ایک مستحب روزہ نہیں رکھ سکتا. ماہ رمضان کے روزوں کی بڑی فضیلت ہے، 27 رجب کے روزے کی بڑی فضیلت ہے، 18 ذی الحجہ کے روزے کی بڑی فضیلت ہے، عرفہ کے دن کی یا ذی الحج کے روزے کی بڑی فضیلت ہے. دل چاہتا ہے رکھنا، کب؟ پہلے اپنے قضا کو انجام دو، پہلے قضا روزہ انجام پائے گا پھر مستحب روزہ ہوگا. آپ نے اس طرح سے اپنے قضا روزوں کو جو آپ پہ یقینی تھے، سال کے 4, 10 سال کے 40 روزے رکھ لیے. اب 40 روزے تو آپ کو یقینی تھے لیکن 4 اور 5 کا ڈاؤٹ تو تھا، اس کا مطلب ہے کہ ابھی بھی 10 روزے آپ کے باقی تو رہ سکتے. پروردگار کہتا ہے جو یقینی قضا ہے اس کو انجام دینے کے بعد
اب اگر تم مستحب روزہ رکھ سکتے ہو یعنی رکھنا چاہتے ہو تو رکھ سکتے ہو. وہ جو ایک ایک ڈاؤٹ کر کے 10 روزے ہیں وہ احتیاط کے روزے ہوں گے. احتیاط کی وجہ سے مستحب روزے پر پابندی نہیں ہے, واجب یقینی قضا کی وجہ سے مستحب روزے پر پابندی ہوا کرتی ہے. درود پڑھے محمد والے محمد پر. تو یہ ایک فائدہ تھا جس کا آپ کی خدمت میں تذکرہ کیا گیا. گفتگو یہاں پر مسئلہ شرعی کے اعتبار سے روکتے ہیں, اور گفتگو جو اگلے مرحلے پہ جائے گی وہ دو اعتبار سے ہے. ایک گفتگو ہے استقبال ماہ رمضان, اور ایک گفتگو ہے ہمارے آقا اور حضرت حجت امام اشرف الزمان اجل اللہ تعالی فرجہ شریف کے اعتبار سے, اور دونوں گفتگو کسی جگہ پر جا کر مل جائے گی. اس لیے کہ یہ شعبان معظم کا مہینہ ہے, یہ شعبان معظم کا مہینہ کہ جس میں آپ کی خدمت میں بارہا اس دعا کو پیش کیا جاتا رہا کہ جس دعا کو ختمی مرتبت رجب المرجب کے چاند کو دیکھ کر پڑھا کرتے تھے. فرماتے تھے کہ با پروردگار کی بارگاہ میں کہتے تھے کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان, کہ خدایا ہمارے لیے رجب اور شعبان کے مہینے کو بابرکت قرار فرما. دیکھیں یہ مہینہ تو بابرکت ہے, ہمارے لیے بابرکت قرار فرما. توجہ دینے کی ضرورت ہے عزیزان محترم, ہر بابرکت چیز بابرکت ہونے کے باوجود ممکن نہیں ہے, ضروری نہیں ہے کہ آپ کے لیے بھی بابرکت ہو. اس لیے کہ ایک ہوتا ہے فاعل اور ایک ہوتا ہے قابل. آپ نے جگ لیا اور میں نے آپ سے کہا کہ بالٹی کے پانی کو جگ میں ڈال دیجئے, آپ میں صلاحیت ہے یا نہیں؟ آپ میں صلاحیت ہے کہ آپ بالٹی کے پانی کو جگ میں ڈال دیں؟ آپ کہیں گے بالکل ہے, میں تو ڈالنے والا ہوں, مجھے اللہ نے ہاتھ میں قدرت دی ہے, بالٹی کے پانی کو اٹھاؤں گا جگ میں ڈال دوں گا. اچھا جگ میں یہ صلاحیت ہے کہ بالٹی کے پانی کو اپنے اندر لے لے؟ کہا نہیں, جگ میں صلاحیت نہیں ہے, جگ تو اتنا ہی پانی لے گا جتنا اس کے ظرف میں گنجائش ہے. کبھی کبھی ہم کہتے ہیں نا اپنے ظرف کو بلند کیجئے, بات تو بہت اچھی ہے مگر آپ کا ظرف اس قابل نہیں ہے. ہر شخص احسان کیے جانے کے قابل نہیں ہوا کرتا, جس کا ظرف عالی ہوا کرتا ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ہاتھ ہر ایک کے سامنے نہیں پھیلانا چاہیے. وہ روایت آپ نے سنی ہوگی کہ ایک بدو عرب, بدو تھا لیکن جاہل نہیں تھا, صحرا کا رہنے والا تھا. کبھی کبھی گاؤں کے افراد بھی شہر والوں کے سامنے, عقل اور معرفت کا تعلق گاؤں اور شہر سے نہیں ہوا کرتا, انسان کے شعور سے ہوا کرتا ہے. کبھی کبھی شہر میں رہنے والا بدوؤں سے بدتر ہوا کرتے ہیں, اور کبھی کبھی گاؤں میں رہنے والا شہر والوں سے زیادہ با معرفت و با سمجھ بات کیا کرتا ہے. آتا ہے مدینے کے اندر اور آنے کے بعد اللہ کے رسول کے نواسے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کا دروازہ پوچھتا ہے, ایک مرتبہ درود پڑھے اللہم صلی علی محمد, اس سے بہتر و بلند درود پڑھے محمد والے محمد پر اللہم صلی علی محمد والے محمد واجل فرج. اس نے نواسے رسول کے کرم ان کی سخاوت کا تذکرہ سن رکھا تھا. بس ایک مرتبہ آتا ہے امام حسین کے دروازے پر آ کر کہتا ہے کہ میں نے آپ کے نانا سے اس حدیث کو سنا تھا کہ جب کبھی سوال کے لیے ہاتھ کو پھیلانا ہو تو اس کے سامنے پھیلانا کہ جو کریم ہوا کرے, کیونکہ کریم اگر عطا نہیں کرتا تو رسوا بھی نہیں کیا کرتا. غور کیجئے گا اظہار محترم, ہاتھ کس کے سامنے پھیلایا جائے؟ ہاتھ پھیلانے والے کی بھی کبھی غلطی ہوتی کہ جس کے سامنے پھیلایا ہے وہ اتنا کم ظرف ہے کہ اس پھیلے ہوئے ہاتھ کو محسوس نہیں کر رہا. آٹھویں امام ایک مرتبہ بیٹھے تھے, سلیمان راوی کہتا ہے کہ حج کا موسم تھا, ابھی حج کر کے لوگ جمع ہوئے تھے, ایک شخص دراز قد کا خراسان سے تعلق رکھنے والا, مرد خراسانی روایت میں لکھا ہے, آتا ہے اور آ کر کہتا ہے آٹھویں امام سے کہ میں اپنے شہر کے اندر ایک وسعت رکھنے والا خوشحال شخص ہوں, سفر میں آ کے ابن السبیل ہو گیا. زکوٰۃ کے مصارف کے اندر سورہ مبارک توبہ کے اندر یا سورہ انفال کے اندر لکھا ہے کہ آٹھ مصارف ہے, جس میں سے ایک کہا کہ للمساکین ہے وللفقراء ہے, وہیں پر ایک آ گیا ابن السبیل, یعنی جو سفر میں آ کے اپنا زادیرہ کھو بیٹھے. سفر میں آنے کے بعد اس کے پاس رقم ختم ہو جائے یا چوری ہو جائے یا گر جائے, اب واپس پلٹنا اپنے وطن کیسے پلٹے گا؟ سامان سفر ہونا چاہیے, سواری ہونی چاہیے, سواری ہے تو جانے کے لیے کھانا ہونا چاہیے. اور اس دور میں کہ جب مہینوں کا سفر ہوتا تھا, آ کر کہنے لگا کہ میں اپنے شہر میں خوشحال ہوں, یہاں آ کر ابن السبیل ہو گیا ہوں, آپ میری مدد کیجئے.
امام نے اسے بٹھایا اور کہا بیٹھ جاؤ تھوڑی دیر. اس کے بعد راوی بیان کرتا ہے سلیمان کہ جب سب لوگ سوالات کر کے جاگ چلے گئے, فقط ایک یا دو امام کے مخصوص افراد, یہ مخصوص وہ ہوں گے جو باشعور تھے, لیکن کتنا شعور تھا اس روایت آگے بڑھے تو آپ کو سمجھ آئے گا. تو ایک مرتبہ امام نے اسے کہا کہ میں اندر جا رہا ہوں گھر میں, جب تمہیں بلاؤں تو آ جانا, اس مرد خراسانی کو. امام گھر میں داخل ہوئے, جو کچھ امام کے پاس تھا امام نے مہیا کیا, گھر میں رہے, ہاتھ کو دروازے سے باہر نکالا, مرد خراسانی کو آواز دی اور اس کے ہاتھ میں اس چیز کو رکھ کر جو امام دینا چاہتے تھے. وہ کہنے لگا کہ میں اپنے وطن میں جا کر آپ کی دی ہوئی چیز کو اتنی مقدار کے اندر صدقہ کر دوں گا آپ کی جانب سے, اس لیے کہ میں اپنے وطن میں خوشحال ہوں. امام نے فرمایا کہ نہیں, ہم نے جو تمہیں دے دیا وہ تمہارے لیے آتا ہے, یہ تمہارا ہو گیا. اس کے بعد وہ چلا گیا. امام بعد میں گھر سے باہر آئے, راوی کہنے لگا فرزند رسول آپ نے اسے جتنا اس سے مانگا تھا اس سے کہیں زیادہ عطا کیا, پھر کیا وجہ ہے کہ اس کے باوجود آپ گھر میں رہے اور آپ گھر کے اندر سے رہ کر اپنے ہاتھ کو بڑھاتے رہے اور اس کے سامنے حاضر نہیں ہوئے. امام نے فرمایا کہ میں اس کے چہرے پر موجود مانگنے کی شرمندگی کو دیکھنے سے عاجز تھا, میں نہیں دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ مانگنے کی وجہ سے اس کا چہرہ کتنا پریشان ہو چکا ہے, کہ وہ جب مجھے نہیں دیکھے گا تو زیادہ سہولت کے ساتھ چلا جائے گا. کیا تم نے اللہ کے رسول سے نہیں سنا, چھپ کر نیکی کرنا 70 حج انجام دینے سے بہتر ہے. درود پڑے محمد والے محمد پر. اللہ نے محترم, یہ ائمہ کی سنت تھی اور اسی وجہ سے وہ بدو بھی امام حسین کے دروازے پر آیا تھا اور آ کر یہ کہنے لگا کہ میں نے آپ کے نانا سے سنا تھا کہ کسی کریم سے سوال کیا جائے, کیونکہ کریم اگر عطا نہیں کرتا تو رسوا بھی نہیں کیا کرتا. تو ظرف کی بات ہو رہی تھی, میں فائل و قابل کی بات کر رہا تھا آپ سے کہ میں انجام دینے والا ہوں کام. اگر آپ مجھ سے کہیں کہ آپ میں صلاحیت ہے کہ آپ بالٹی کے پانی کو جگ میں ڈال دیں, میں کہوں گا ہاں ہے, میں بالٹی کے پانی کو جگ میں ڈال سکتا ہوں, مگر وہ جو قابل ہے, وہ جو ظرف ہے, اس میں اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ بالٹی کے پانی کو اپنے اندر سمو سکے. لہٰذا کبھی کبھی بات کہنے والا بلند بات کہتا ہے مگر سامنے والا اتنا ظرف نہیں رکھتا ہے کہ اس بات کو سمجھ پائے. یہی وجہ ہے کہ انبیاء کی سنت ہے, کلم الناس علی قدر عقولہم, لوگوں کی عقلوں کو دیکھ کر گفتگو کیا کرو, ان کے ظرف سے بلند باتیں مت کیا کرو. درود پڑے محمد والے محمد پر. تو چاہے شعرا کی منزل ہو, چاہے نثر کی گفتگو ہو, یہ بھی ایک نقطہ ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے بہت سارے اہل بیت کے فضائل ہیں, بہت سارے اہل بیت علیہ السلام کے معجزات ہیں. اگر مستند بھی ہے تو ہر محفل میں اور ہر موقع پہ گفتگو نہیں کی جاتی. یہ دیکھ کر کہ جسے بیان کیا جا رہا ہے, جن تک باتیں پہنچ رہی ہے, ان کا ظرف اتنا عالی ہے کہ اسے ہضم کر پائے, یا وہ پروردگار عالم کے ان اولیاء کو ان کی فضیلتوں کے بنا پر نہ سمجھنے کی وجہ سے ان اولیاء کو اولیاء کی جگہ نعوذ باللہ خدا سمجھنا شروع کر دیں. لہٰذا ایذان محترم, یہاں خود ہے کہ انسان کی اپنی زندگی کے اندر, اپنے بیان کے اندر جو بات بیان کی جا رہی ہے, ان میں سے کون سی بات کہاں مناسبے سے دیکھ کر بات کی جائے. یہ ظرف اور یہ بات کرنے کا حوصلہ بھی ہر ایک میں نہیں ہوا کرتا. جو گفتگو ہو رہی تھی وہ یہ کہ پروردگار عالم نے شعبان کے مہینے کے لیے امام فرما رہے ہیں, یعنی پیغمبر فرما رہے ہیں, اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان. رجب کا مہینہ, شعبان کا مہینہ فائل ہے, مسلسل برکتوں کو نازل کرنے والا ہے, مسلسل برکتوں کو نازل کرنے والا ہے. رجب کے مہینے کے بارے میں کیا کہا, کہ رجب اس کا ترجمہ ہے عصب. کیا مطلب؟ کہا رجب کے ایک معنی ہے نہر اور ایک معنی ہے عصب. کہا کہ آپ, اگر مثال کے طور پر میں آپ سے کہوں کہ یہ بالٹی ہے, اس میں سے آپ جتنا پانی لے سکتے ہیں لے کر نکل جائیں, آپ کے گھر میں پانی ختم ہو گیا. یا مثال کے طور پہ زمزم ہے, عمرے پہ کوئی گیا واپس آیا, زمزم کا مثال کے طور پہ سامنے 5 لیٹر کا ڈبہ رکھا ہے, آپ سے کہتا ہے کہ اس میں سے جتنا پانی لے سکتے لے کے چلے جائیں, تو آپ کتنا لے سکتے ہیں؟ جتنا ظرف ہوگا آپ کے پاس. اگر چھوٹی بوتل ہوگی تو چھوٹی بوتل لے کے جائیں گے, گلاس ہوگا تو گلاس لے کے جائیں گے, بڑی بوتل ہوگی تو بڑی بوتل لے کے جائیں گے. لینے والے نے پابندی نہیں, یعنی دینے والے نے پابندی نہیں کی, آپ کے اوپر ہے کہ آپ ظرف کیا لے کر آتے ہیں. مگر ایک مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کھڑے ہو جائیں اور کوئی آپ کو کہے مثال کے طور پہ کہ اب میں یہ پانی آپ پر ڈالنا شروع کرتا ہوں, تو وہ کتنا پانی ڈال سکتا ہے؟ کہا اسے کہتے ہیں انڈھیلنا.
ایک ہوتا ہے نکالنا ایک ہوتا ہے انڈیلنا کہ رجب کا مہینہ کیا ہے کہ رجب کے مہینے میں خدا یہ نہیں کہتا کہ یہ رحمت پڑی ہے اس میں سے تم جتنا جتنا چاہے نکال کے لے جاؤ رجب کے مہینے میں خدا اپنی رحمتوں کو انڈیل دیا کرتا ہے کہ اپنے ظرف کو بڑھاتے جاؤ رحمت مکمل طور پر سراپا تمہیں گھیرتے جائے گی درود پڑھے محمد والے محمد پر یہ ہے رجب کا مہینہ اور شعبان کا مہینہ کیا ہے شعبان کا مہینہ اتنی فضیلتوں کا مہینہ ہے کہ اللہ کے رسول اسے اپنا مہینہ کہہ رہے ہیں کہا کہ اللہ کے رسول کی عظمت و قدر کو جانتے ہو کہ رحمت للعالمین ہے جہاں جہاں پر اس کا عالم پھیلا ہوا ہے وہاں وہاں پہ رحمت محمد مصطفیٰ پھیلی ہوئی ہے جتنا بڑا اس کا عالم ہے اتنی بڑی رحمت پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے لہٰذا جتنا نبی کا قد بڑا ہے اتنا زیادہ اس مہینے کے اندر خدا کی رحمتیں بڑی ہوئی ہیں وہ اپنے نبی سے محبت کرتا ہے وہ محبوب ہے اس کائنات کے اندر فرمایا وہ محبوب ہے لہٰذا جو محبوب خدا ہے تو سوچے کہ اس کے خاطر یعنی جو انسان کبھی کبھی اپنے لیے کسی کو نہیں دیتا وہ اپنے محبوب کے لیے لٹا دیا کرتا ہے کہ اگر رجب میں کچھ نہیں دیا اپنے محبوب کے خاطر اس مہینے میں وہ بھی تم پہ لٹا دے گا درود پڑھے محمد والے محمد پر لہٰذا آج شب جمعہ بھی ہے اور یہ شب جمعہ ماہ شعبان کی شب جمعہ ہے ان دونوں فضیلتوں کو آج کی اس رات میں جمع کر دیا گیا جس طرح گزشتہ شب جمعہ میں بھی آپ کو بیان کیا گیا تھا اب کیا ہے شب جمعہ کل میں نے یعنی اس پچھلے گزشتہ شب جمعہ میں بیان کیا تھا کہ شب جمعہ کے بارے میں صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ افضل الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے کہ ستو میں آتا الفن ستوں میں آتا الفین آپ عرب ملک میں رہتے ہیں مجھے معلوم ہے کہ یہاں عرب ملک میں رہنے کے باوجود عربی کس انداز کی ہے لوگ کتنی عربی جانتے ہیں یہ بھی معلوم ہے یعنی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ لوگ یہاں رہ رہے ہیں مگر اتنی عربی جانتے ہیں کہ جتنی کوئی پاکستان میں رہنے والا جانتا ہے یعنی اس سے کوئی فرق نہیں کہ انسان دبئی یا شارجہ میں رہتا ہو شوق و شغف کے اوپر ہے تو شاید کراچی میں یا ہندوستان یا بمبئی میں رہنے والا بھی یہاں سے بہتر عربی جانتا ہے لیکن ایک تو ہوتا ہے کچھ نہیں گنتی تو جانتے ہیں اتنا تو کم سے کم یہاں پہ تعلق پڑ ہی جایا کرتا ہے تو ستو میں آتا ستو یعنی چھ میں آتا سو چھ سو ہزار یعنی ایک ہزار کے تین زیرو کے آگے چھ سو لگا دیجئے ستو میں آتا الفن یعنی چھ لاکھ آتش جہنم سے خدا ہر گھنٹے میں لوگوں کو آزاد کیا کرتا ہے ستو میں آتا الفن عتیق من النار چھ لاکھ گنہگاروں کو ہر ساعت میں ہر گھنٹے میں خدا آتش جہنم سے آزاد کر رہا ہوتا ہے یہ شب جمعہ کی بات ہے شعبان کی شب جمعہ نہیں ہے شعبان کی شب جمعہ میں اس کی فضیلت کتنی بڑھ جائے گی یہ پھر آپ سوچئے کہ عام مہینوں کے اندر اگر خدا ایک گھنٹے میں چھ لاکھ افراد کو رہا کر رہا ہے تو یہ تو اس کے نبی کا مہینہ ہے لہذا اس نبی کے مہینے میں نبی جس قدر اپنی امت پہ مہربان ہوگا اتنا ہی ہر گھنٹے کے اندر اس کی امتی کو آتی ہے جہنم سے آزاد کیا جائے گا اور نبی کتنا مہربان ہے نبی کی مہربانی اس مہینے کے اندر اتنی زیادہ ہے کہ روایت موجود ہے کہ اگر کوئی ہر روز یوم فی ھذا الشہر ہر روز شعبان کے ہر روز میں ستر مرتبہ سات سو مرتبہ نہیں کہا زیارِ محترم سات ہزار مرتبہ نہیں کہا ہماری سہولت کو دیکھ کر کہا اگر کوئی ہر روز شعبان کے مہینے میں ستر مرتبہ استغفار کرتا ہے تو یہ نبی کا مہینہ ہے خدا اسے سبعین مئۃ الف یعنی ستر ہزار استغفار کرنے کا ثواب اس مہینے میں عطا کیا کرتا ہے درود پڑھے محمد والے محمد پر اور یہ شب جمعہ استغفار کا ہے مہینہ ہے استغفار کی رات ہے کا شب جمعہ میں ہو شعبان کا مہینہ ہو بندہ استغفار سے اپنے گناہوں کو خدا کی بارگاہ میں یاد کرے سب سے پہلے گناہ نہ کرنا تو اگلی منزل ہے پہلی منزل ہے کہ اپنے گناہ کو یاد کرے گناہ کو گناہ تو سمجھے کہ میری زندگی میں کیا کمی اور کیا خامی ہے میں لوگوں سے گفتگو کس طرح سے کرتا ہوں میں اپنے اہل و عیال سے کس طریقے سے پیش آیا کرتا ہوں میں اپنے پڑوسیوں کے ساتھ میرا سلوک کیسا ہے میں اپنے ماں باپ کے ساتھ کس طریقے سے گفتگو کیا کرتا ہوں یہاں سے شروع کرے اور پھر خالق تک پہنچے کہ میں اس کی بارگاہ میں اگر نماز کے لیے حاضر ہوتا ہوں تو کیا میں اس طرح سے حاضر ہوتا ہوں کہ جیسے حاضر ہونا چاہیے کیا میری زبانیں جھوٹ تو نہیں بولتی ہے کیا کسی مومن کی غیبت تو نہیں کرتی ہے کیا کسی مومن پر عیب تو نہیں لگاتی ہے انسان غور کرے آج کی شب اس شب جمعہ میں
میں انسان غور کر کر کے اپنے آپ کو خدا کی بارگاہ میں شرمندہ پائے گا تو یقیناً اس مہینے کے اندر انسان اگر اپنے گناہوں کو بخشوا لے گا تو پروردگار عالم اسے ماہ مبارک رمضان کے قابل بنا دے گا. درود پڑھے محمد والے محمد پر. اور یہ اتنی مقدس رات ہوا کرتی ہے, عام شب جمعہ کی بات ہو رہی ہے ابھی شعبان کی نہیں. میں نے آپ کے سامنے گفتگو کی تھی ایک مرتبہ کہ ایک حرم زمانی ہوا کرتا ہے اور ایک حرم مکانی ہوا کرتا ہے. پروردگار عالم نے کچھ مقام کو با فضیلت با شرف اور با عظمت بنایا ہے, لہٰذا کہا کہ ہمارے نزدیک با شرف اور با فضیلت جگہ کون سی ہے. مثلاً حرم حضرت امام حسین علیہ السلام, حرم پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, حرم امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام, حرم خدا. آپ یہ بتائیے کہ جو گناہ آپ اپنے گھر میں کرتے ہیں اور جو گناہ آپ مسجد الحرام یا مسجد نبوی یا روضہ حسین پہ کریں گے, وہ دونوں گناہ برابر ہیں؟ وہ دونوں گناہ برابر ہیں. جس مقام کی عظمت زیادہ ہوا کرتی ہے اس مقام کی بے احترامی بھی زیادہ ہوا کرتی ہے, اس مقام پر انسان زیادہ حساس ہو جایا کرتا ہے. آپ امام بارگاہ آتے ہیں تو یہاں پر صفائی کا اور نجاست کا جتنا خیال رکھتے ہیں اتنا گھر میں نہیں رکھتے. آپ یہاں پر اگر اپنے گھر کے اندر چپلے اور جوتیاں پہننے کے عادی بھی ہے مگر جب یہاں پر آتے ہیں تو یہاں آنے کے بعد آپ اپنے چپلوں اور اپنی جوتیوں کو ایک مخصوص مقام تک پہنچ کر روک دیا کرتے, وہاں سے آگے لے جانا بے ادبی سمجھتے. یہ منسوب ائمہ سے, وہ تو جگہ ہی ائمہ کی ہے جو حرم امام حسین ہے, جو کہ حرم امیر المومنین ہے. وہاں تصور کر سکتے کہ کوئی جوتے لے کر پہنچ جائے؟ وہاں اگر انسان کو مجبوری میں اپنی جوتیاں تھیلی میں رکھ کر بھی جانا پڑے تو انسان جب حرم والے روزے کے کمرے میں جاتا ہے تو خود ہی اپنے آپ سے شرمندہ ہوتا ہے, چاہتا ہے کہ باہر کہیں رکھ دے اور یہ جوتیاں حرم کے ذریعے کے مقابل نہ قرار پائے. یہ بے ادبی اور جسارت ہو جایا کرتی ہے جان محترم. بس جتنا مکان محترم ہے اتنی بے ادبی اور توہین کرنا انسان کی کبھی اور بری ہو جایا کرتی ہے. کہ عام دنوں کا احترام اور ہے, شب جمعہ کا احترام اور ہے. چھٹے امام فرماتے اگر شب جمعہ میں انسان گناہ کرے تو اس گناہ کا عذاب عام دنوں سے زیادہ ہو جاتا ہے اور عام دنوں سے زیادہ سخت ہو جاتا ہے, یعنی مقدار میں بھی زیادہ ہوگا اور شدت میں بھی زیادہ گناہ دیا جائے گا. تو لہٰذا شب جمعہ عبادت کی رات ہے, شب جمعہ برکتوں کی رات ہے, شب جمعہ عطاؤں کی رات ہے, شب جمعہ رحمتوں کی رات ہے. بس اس شب جمعہ میں کچھ نہیں کرو تو کم سے کم گناہ بھی نہ کرنا, کہیں ایسا نہ ہو کہ برکتوں کو تو نہ لے پاؤ خدا کی جانب سے اس کے غضب کا شکار ہو جاؤ. کہ وہ رات کے جو خدا نے مقدس بنا دی, تم اس مقدس گناہ میں جب خدا کی خاص نظر تم پر ہے, اس خاص نظر کے سامنے تم خدا کے سامنے جسارت, بے ادبی, توہین اور گناہ کرتے ہوئے نظر آؤ, یاد رکھو یہ گناہ پھر یوں معاف نہیں ہوگا. عزیزان محترم, شعبان کا روزہ تو شعبان کا روزہ ہے, فضیلت کے لیے ہے مگر مستحب ہے. ماہ رمضان کا روزہ کس قدر فضیلت والا ہے؟ کب ماہ رمضان کا ایک روزہ اگر کوئی رکھتا ہے, کب پوری دنیا سونے سے بھر دی جائے اور پوری دنیا سونے سے بھر کر تمہیں دے دی جائے, کب تب بھی ماہ رمضان کے ایک روزے کا ثواب اس پوری دنیا کو سونے سے بھر دینے کے بعد حاصل کرنے کے برابر نہیں ہوگی. پوری دنیا سونے سے بھر دی جائے, کہہ دینا آسان ہے جان محترم, یہ معصوم کے الفاظ ہے, یہ مبالغہ نہیں ہے. یہ وہ نہیں کہہ رہا جو کر نہیں سکتا, یہ وہ کہہ رہا ہے جو دے بھی سکتا ہے اور دینے کے بعد دینے کی قدرت بھی رکھتا ہے. کہہ رہا ہے کہ پوری دنیا سونے سے بھر کے تمہیں دے دی جائے, تب بھی وہ ثواب تمہیں نہیں ملے گا جو اس ماہ رمضان کے ایک روزے کو رکھنے کا ہے. اور مقابل میں اگر کسی سے اس مہینے کا ایک روزہ چھوٹ جائے, جان بوجھ کے چھوٹ جائے, خدا کی بارگاہ میں باغی بن جائے, خدا نہ کرے لیکن اگر کبھی ایسا ہو جائے, کہ اگر پوری زندگی روزہ رکھتا رہے گا, پوری زندگی روزہ رکھتا رہے گا تب بھی اس ایک روزے کے بدلے نہیں بن سکتا. جو وقت پر ایک روزہ ماہ رمضان کا خدا تمہیں رکھنے کا کہتا ہے, اس کو نہ رکھنے کی صورت میں تم خدا سے اتنے زیادہ دور ہو جاتے ہو کہ پوری زندگی بھی روزے رکھو گے تب بھی خدا سے وہ قربت نہیں پا سکو گے جو اس ایک روزے کے بدلے تھا جو تم پر کا. حیضان محترم, واجبات کی قدر اور اہمیت کو سمجھیے اور پھر سمجھیے. اب آتے ہیں اس دوبارہ روایت کی طرف کہ معصوم کیا فرما رہے, پر پیغمبر فرما رہے کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان, خدا یہ مہینے تو برکتوں کے ساتھ آئے مگر تو مجھے توفیق دے کہ میں ان برکتوں کو حاصل کر پاؤں.
میں اپنے آپ کو اس قابل بناؤں کہ مجھ سے رجب اور شعبان کی مہینے کی برکتیں کھو نہ پائے. وبلغنا شہر رمضان, اور میں ان برکتوں کو لے کر ماہ رمضان میں داخل ہو جاؤں, میں ان برکتوں کو لے کر ماہ رمضان میں داخل ہو جاؤں. اور فرمایا وَأَئِنَّ عَلَى السِّيَامِ وَالْقِيَامِ, کہ پروردگار اس کی برکتیں اور رحمتیں کیسے حاصل ہوگی؟ کہا مجھے توفیق ملے گی تیری بارگاہ میں مصلی الہی پر کھڑے رہنے کی اور روزہ رکھنے کی. وَغَزِّ النَّصَر وَحِفْظِ اللِّسَانِ, اور میں اس مہینے میں اپنے آپ کو اس قابل بنا لوں گا کہ اگر میری زبان پہلے بےہودہ یا بدگوئی کرتی بھی تھی, اس مہینے کے اندر میں اپنی زبان پہ قابو پا لوں گا, اپنی آنکھوں پہ قابو پا لوں گا, کہ جب ماہ مبارک رمضان میں داخل ہوں گا تو میری آنکھیں بھی پاک ہوگی, میری زبان بھی پاک ہوگی. درود پڑھے محمد والے محمد پر. یا علی عزیزان محترم, اور دوسری چیز جو آج کی رات کے اعتبار سے اور ماہ شعبان کے اعتبار سے بھی, وہ یہ کہ معصوم فرماتے ہیں کہ اس مہینے میں صدقہ دو, بندگان خدا پہ رحم کرو. اس مہینے میں تمہارا خدا سے رابطہ ہے, مگر خدا تم سے رابطے کو کب پسند کرے گا؟ جب تمہارا رابطہ اس کے بندوں کے ساتھ بھی مستحکم اور مضبوط ہوگا. جتنا تمہیں اس کا بندہ پیارا ہوگا اتنا خدا تم سے پیار کرے گا. من لا یرحم ولا یرحم, پیغمبر کی وہ روایت تھی نا کہ جب پیغمبر اپنی گود میں حسنین کو رکھ کر مسلسل بوسے دے رہے تھے, اپنی محبت کا اظہار کر رہے تھے. دیکھیں یہ حسن اور حسین کا مقام اور حسن اور حسین کی منزلت تو ہے, مگر نواسا اور نانے کے اعتبار سے یہ بھی رسول سکھا رہے کہ دیکھو اپنے بچوں سے تمہیں کس قدر پیار اور کس قدر محبت ہونی چاہیے. تمہیں اپنے بچوں کو جو ایک بوسہ دیتے ہو یہ خدا کی بارگاہ میں تمہیں محبوب بنا دیتا ہے. تم تو اپنے بچے کو بوسہ دے رہے ہو, مگر خدا تمہاری اس رحمت اور شفقت کو دیکھ کر تمہیں قابل رحمت اور قابل شفقت بنا دیتا ہے. کہا کہ جب مسلسل وہ اپنے بچے کو مسلسل اپنے نواسے کو بوسے دے رہے تھے تو ایک ادو عرب جو شقی القلب تھا کہنے لگا آپ اپنے بچے سے کس قدر محبت کرتے ہو, خدا نے مجھے 10 بیٹیاں عطا کی, میں نے 10 کی 10 کو دفنا دیا اور ان پہ مجھے رحم نہیں آیا. پیغمبر نے بے ساختہ کہا من لا یرحم ولا یرحم, جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا. یہ اپنے گھر کی بات ہو رہی ہے, گھر سے باہر کی بات نہیں ہو رہی ہے. زار محترم, ہم میں سے کتنے ایسے مرد ہیں کہ جو گھر میں داخل ہوتے جن کے بچے سہم جاتے ہیں, جن کی مائیں جن کی بیویاں اپنے بچوں سے یہ کہتے ہوئے نظر آتی کہ بابا آ گئے خاموش بیٹھ جانا. یہ کون سی تربیت ہے, یہ کون سی محبت اور کون سی شفقت ہے؟ اللہ کے رسول اپنے بچے کو اپنے نواسے کو اللہ کے رسول ہو کر مجمع میں مسجد نبوی کے اندر اپنے کندھے پہ سوار کر لیا کرتے تھے, اپنی پوچھ پر سوار کروا لیا کرتے تھے. اور اگر کسی بچے نے کبھی گود میں پیشاب بھی کر دیا تو اس وقت اگر اس کی ماں گھبرا بھی گئی تو ایک مرتبہ کہتے کہ دیکھو مت خوف کھاؤ, مت گھبراؤ, مت بچے کو روکو, اس لیے کہ یہ اپنے فطری انداز کے مطابق کام کر رہا ہے, لہٰذا اسے مت تکلیف دو. عزیزان محترم, یہ ہے اللہ کے رسول کا بچوں کے ساتھ. مشہور تھا اور موسوم تھا, اکثر و بیشتر دیکھا جاتا تھا, کبھی کبھار کی روایت نہیں ہے, کبھی کبھار کی بات نہیں ہے, بچے اللہ کے رسول کو سبقت سلام کرنے کی وجہ سے پریشان نظر آتے تھے. جب کبھی چاہتے تھے اللہ کے رسول پہلے سلام کرتے تھے. آج ہمارا بزرگ, آج ہم اور آپ, ظاہر سی بات ہے عمر کے جس حصے پہ میں پہنچ چکا ہوں تو میں بھی اپنے آپ کو کسی نہ کسی اعتبار سے اپنے سے چھوٹوں کے نسبت بزرگ سمجھتا ہوں, تو ہماری توقع کیا ہوتی ہے؟ کوئی چھوٹا آئے تو پہلے وہ سلام کریں. یہ تہذیب اسلامی نہیں ہے, یہ تہذیب اسلامی نہیں ہے, یہ تہذیب نبوت و تہذیب امامت نہیں ہے. تہذیب نبوت و امامت یہ ہے کہ بڑا انتظار نہیں کریں, بڑھ کر سلام کر کے اس کی سعادت و برکتوں کو حاصل کر کے چھوٹوں کو سکھائے کہ میں نے بڑا ہونے کے باوجود سلام کرنے میں شرم محسوس نہیں کی, تو تمہیں سلام بڑھ کر کرنے میں کسی طرح کا کوئی آر نہیں ہونا چاہیے. یہ تہذیب اسلامی ہے کہ جو پہلے پہل کر لے وہ با شرف و با عزت بن جائے گا, چاہے پھر عمر کے اعتبار سے کوئی فرق کیوں نہ ہو. ہمیشہ نبی پہلے سلام کیا کرتے تھے, بچے دیوار کی اوٹ میں آ کر دیوار کے آڑ میں آ کے چھپ جایا کرتے تھے, مگر وہ تو نبی تھے, با فضیلت تھے, با شرف تھے, انہیں دیوار کے اس پار بھی نظر آیا کرتا تھا. وہ دیوار کے قریب آ کر رک جاتے تھے اور ایک مرتبہ سلام کیا کرتے تھے, بچے پھر ایک مرتبہ سر پہ ہاتھ رکھ کے کہتے تھے آج بھی آپ جیت گئے.
آج بھی آپ جیت گئے. بتا رہے تھے نبی کہ میں ہمیشہ نیکی کے کام میں سبقت کروں گا چاہے وہ نبی ہو اور مقابل میں بچے ہو نظر آئے. عزیزان محترم یہ گھر کا ماحول ہونا چاہیے. آپ کے بچے آپ کے گرد سلام کرنے کے لیے جمع ہو جاتے ہوئے نظر آئے اور آپ بڑھ کر ان کے محبت کے بوسے دیتے ہوئے انہیں سلام کرتے ہوئے نظر آئے. محبت کا یہ رشتہ اولاد کو اور جوانوں کو گھر والوں کو آپ سے قریب کر دے تب پروردگار عالم کی رحمتیں و برکتیں نازل ہوتے ہوئے نظر آئے گی. وہ امیر المومنین کی بڑی عجیب روایت ہے, بڑی عجیب روایت ہے. آج کتنے لوگ اپنے گھروں کے اندر اپنے خاندانوں میں رزق کی مشکلاتیں موجود ہیں. فرماتے ہیں کہ میں نے, امیر المومنین فرماتے ہیں, میں نے ایسے بہت سے کافروں کے گھروں کو دیکھا ہے جہاں رزق کی فراوانی ہوتی ہے اس لیے کہ وہ آپس میں محبت کے ساتھ رہتے ہیں. غور کیا جانے محترم, آپس میں محبت کے ساتھ رہنے کی بنا پر خدا کی جانب سے کافر گھرانوں پر بھی اپنی رحمتیں اور برکتیں اور رزق میں وسعتیں رہتی. کب بہت سے ایسے متقین کے, بہت سے مومنین کے گھروں کو دیکھا ہے جو رزق کی تنگی میں رہتے ہیں چونکہ آپس میں رنجشوں میں, چپکلشوں میں, ایک دوسرے کے ساتھ ٹکراؤں میں اور ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے جھگڑتے نظر آتے ہیں. جس گھر میں لڑائی اور جھگڑا ہوتا ہے وہ رحمت کے فرشتے کبھی نازل نہیں ہوتے. عزیزان محترم شعبان کا مہینہ ہے, اتنا وقت نہیں کہ میں آپ کے سامنے وہ روایت پیش کروں. کہ آپ مفاتی الجنان کی بالکل ابتدائی صفحے کو کھولیے جہاں شعبان کی بات ہے. کس شعبان کا نام شعبان کیوں ہے؟ مولا کائنات مسجد کوفہ غالباً جو مزاج روایتیں لگ رہا ہے کہ مسجد کوفہ میں ایک گروہ کے پاس سے گزرے. ہمیں بھی بہت سارے کبھی کبھی اپنے آپ کو انٹلیکچوئل پڑھے لکھے باشعور کچھ کتابیں پڑھ لیا کرتے ہیں, کچھ گفتگو سن لیتے ہیں تو اس کے بعد آپس میں گفتگو کرتے ہیں مختلف موضوعات کے اوپر. جانتے کم ہے مگر بولنے کی زیادہ عادت ہوتی ہے تو نتیجے میں کہ بھائی قدر اور قضا کی گفتگو ہو رہی ہے. یہی روایت کا الفاظ ہے, قدر اور قضا کی گفتگو ہو رہی ہے. بھائی وہ جو خدا کے فیصلے ہوا کرتے ہیں دنیا میں آنے کے بعد اگر بندہ دعا کرے تو کیسے فیصلے تبدیل ہو جایا کرتے ہیں, انہیں نہیں معلوم تھا, اس کی گفتگو مکمل طور پہ نہیں جانتے تھے, اپنی مرضی سے جو بھی اینک شینک گفتگو ہو رہی تھی. امیر کائنات قریب سے گزرے اور کہنے لگے بہت سے افراد ہیں جو اس گفتگو کرنے کا اہل رکھتے ہیں مگر اس مہینے کی رحمتیں اور برکتیں انہیں خدا کی رحمت کو حاصل کرنے کے شوق میں اتنا آگے بڑھا دیتے ہیں کہ وہ بے محل بے قدر گفتگو کو کرنے سے اپنی زبانوں کو روک لیا کرتے. وہ اپنا وقت نہیں ضائع کرتے, وہ شعبان کے مہینے کی فضیلتوں کو حاصل کرنے کے لیے اپنا وقت لگا رہے ہو. اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ اللہ کے رسول نے بیان کیا کہ شعبان کو, یہ شعبان ایک طرح سے فعلان جمع کا مہینہ ہے, کہا شعب ہے گروہ سے, شعب کی ہے شعبان, یہ فال سے فعلان ہے. کہا کہ بھائی شعب یعنی شعب کو شعبان کہا جس میں نیکیاں اور جس میں بھلائیاں بکھری ہوئی ہے. اس مہینے کے 30 دنوں پہ خدا نے نیکیوں بھلائیوں کو بکھرا دیا ہے. کہا نیکی کیا ہے؟ پیغمبر فرماتے ہیں کہ خدا اپنے آسمان سے اپنے درخت کو جو رحمت کا درخت ہے اس کی ٹہنیوں کو زمین کے اوپر اتار دیا کرتا ہے, جو جتنی نیکیاں کرتا ہے وہ اتنی ٹہنیوں کے ساتھ چپک جایا کرتا ہے. اور اسی طریقے سے زکوم یہ توبہ کا درخت ہے جو جنت میں ہے, جس کے گھر کی بنیادیں پیغمبر اکرم کے گھر میں ہیں اور وہاں سے اس کی شاخیں نکلتی ہے زمین پر پڑتی ہے, جو جتنی نیکیاں کرتا ہے وہ ان شاخوں سے چپکتا جاتا ہے. کا اسی طرح سے جہنم کے درخت کا نام زکوم ہے, جو جتنی برائیاں کرتا جاتا ہے اتنی ہی شاخیں اسے اپنے آپ سے خود چمٹا لیتی ہے. کہا میں نے جب آسمان کی طرف نگاہ کرتا ہوں خوش ہوتا ہوں توبہ کی درختوں کی شاخوں سے چپکنے والوں کو دیکھ کر, اور زکوم کے درختوں کی جب دیکھتا ہوں تو ان سے چپکنے والوں پر دیکھ کر حسرت افسوس کرتا ہوں. سوال کیا لوگوں نے مولا کائنات سے کہ توبہ کی درخت کی شاخیں کیا ہے کہ جس سے انسان چپکے؟ اب فرماتے ایک طویل فہرست دی. کہا جب دو ٹوٹے ہوئے دلوں کو, دو جدا ہوئے ہوئے دلوں کو جو قریب کر دیتا ہے صلح کرا دیا کرتا ہے وہ شعبان کی درخت کی جڑ سے جڑ جایا کرتا ہے. جو اپنے ماں باپ کے ساتھ محبت سے بات کرتا ہے وہ درخت توبہ کی درخت سے نکل جایا کرتا ہے. جو اپنے قرض کو ادا کرتا ہے وہ درخت توبہ کی جڑوں کے ساتھ یا ان کی ٹہنیوں کے ساتھ چپک جایا کرتا ہے. جو کسی قرضدار کو قرض سے نجات دلا دیتا ہے وہ بھی توبہ کی درخت کے ساتھ چپک جایا کرتا ہے. جو کسی مومن کے عیب کو چھپا لیتا ہے, عیب کو بیان نہیں کرتا ہے, عیب کو چھپا لیتا ہے وہ درخت توبہ کے ساتھ چلے جایا کرتا ہے. جو اپنی اولاد پہ رحم کرتا ہے وہ درخت توبہ کی جڑوں کے ساتھ چپک جایا کرتا ہے. مقابل نے فرمایا جو دو مومنین میں جھگڑا کرا دیا کرتا ہے وہ درخت زکوم کے ساتھ چپک جایا کرتا ہے. جو میاں اور بیوی کے درمیان
جھگڑا پیدا کر دیا کرتا ہے، اختلاف پیدا کر دیا کرتا ہے، ان کے درمیان صلح نہیں کرتا، ان کے درمیان معاملات کو مزید ہوا دیتا ہے، کہ وہ درخت زقوم کے ساتھ چپک جایا کرتا ہے۔ جو اپنے ماں باپ کی بے احترامی کرتا ہے وہ درخت زقوم کے ساتھ چلے جایا کرتا ہے، جو اپنی نمازوں کو ضائع کر دیا کرتا ہے وہ درخت زقوم کے ساتھ چپک جایا کرتا ہے۔ پورا مولا کائنات نے ایک نقشہ چھیڑا اور نقشے کو تذکرہ کرنے کے بعد کہا کہ اے مومنوں، جو اس گروہ میں بیٹھ کر اپنا وقت ضائع کر رہے ہو، اس مہینے کی قدر و منزلت کو سمجھو۔ اور پھر معصوم فرماتے کہ دیکھو، اس مہینے میں آدھی کھجور کے ذریعے سے صدقہ کر کے، اگر آدھی کھجور بھی تمہاری ملکیت ہے، اسے بھی خدا کی راہ میں صدقہ کرو گے، خدا تمہارے جسد کو آگ اور آتش جہنم سے آزاد کر دے گا۔ درود پڑھے محمد والے محمد۔ عزیزان محترم، یہ ہے ماہ رمضان اور ماہ شعبان کی وہ برکتیں۔ اور عزیزان محترم، میں ضمناً وہ گفتگو کر کے منزل اختتام پر آ جاؤں کہ آپ دیکھتے ہیں کہ شارجہ امام بارگاہ علی رضا، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ گفتگو جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اس میں جو کچھ بھی اعمال ہیں، جو کچھ بھی ہماری برکتیں اور رحمتیں، یہ مجھے اور آپ کو خود پروردگار کی بارگاہ میں انجام دینی۔ روزے مجھے رکھنے ہیں، اپنی زبانوں کی حفاظت مجھے کرنی ہے، اپنی آنکھ کی حفاظت مجھے کرنی ہے، اپنی نمازوں کو بہترین طریقے سے خدا کی بارگاہ میں مجھے انجام دینا ہے، قرآن کی تلاوت مجھے کرنی ہے، یہ سارے اعمال مجھے کرنے، میرے علاوہ کوئی اور کرے گا اور اس نے اپنے ثواب میں مجھے یاد رکھ لیا تو الگ بات ہے، مگر اس کی ذمہ داری نہیں ہو میرے لیے انجام دے۔ ہر نیکی کی ذمہ داری بندے پر اپنی ہے کہ خدا نے برکتیں اور رحمتوں کا مہینہ قرار دیا ہے، اب مجھ پر ہے کہ میں کتنی رحمتیں اور برکتیں حاصل کروں۔ قابل تحسین و قابل مبارکباد ہے وہ لوگ جو ایسا ماحول مہیا کرتے کہ جس ماحول کی وجہ سے ہمیں نیکیوں کو انجام دینے کے لیے سہولتیں ایجاد ہو جایا کرتی ہیں۔ دیکھیں، جو یہ اہتمام کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے آپ آ کر یہاں بیٹھے، یہ خود ایک بہت بڑی رحمت ہے۔ سورہ مبارک جاسیہ کی 18ویں آیت جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، سورہ تکاثر کی آیت، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پھر یاد رکھو، ضرور بھی ضرور تم سے قیامت کے دن نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا، یہ نعمت تمہیں دی گئی ہے، تم نے اس سے کتنی قدر و کتنا استفادہ کیا تھا۔ جسے نعمت نہیں ملتی اس سے سوال بھی نہیں ہوگا، مگر جسے نعمت مل جاتی ہے، آٹھویں امام، امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ افضل الصلاۃ والسلام فرمائے، اذا کان العبد یوم القیامت لا تزول القدم عن قدم حتی یسألو، قیامت کے دن کسی بندے کو ایک قدم نہیں بڑھنے دیا جائے گا جب تک کہ اسے چار چیزوں کے بارے میں سوال نہ کیا جائے۔ پہلی چیز کیا ہوگی؟ ان عمر فیما افناؤ، جو تمہیں جو عمر دی گئی، جو تمہیں زندگی دی گئی، یہ تمہارا سرمایہ تھا، سرمایہ حیات کہتے، ایک ایک دن تمہارا انویسٹمنٹ تھا، کہاں خرچ کیا؟ فیما افنا ہو، کہاں پر اسے خرچ کیا، کہاں اسے فنا کر کے آئے ہو؟ ان شباب ہی فیما ابلا ہو، زندگی تو کہہ ہی دی، زندگی میں جوانی بھی شامل ہے، جوانی کو الگ سے ہائی لائٹ کر کے آٹھویں امام کے لیے الگ سے سوال کیا جائے گا، پوری زندگی کے بارے میں الگ سوال ہوگا کہ تم نے کہاں گزاری، جوانی کے بارے میں خاص کہا جائے گا کہ جوانی تم نے کیسے گزاری، کیونکہ جوانی پیک ٹائم تھا جب تم کچھ زیادہ کر سکتے تھے مگر تم نے اس وقت زیادہ کی قوت سے استفادہ نہیں کیا۔ پھر سوال کیا جائے گا، ان مال فی مکتسبہ، مال بتاؤ کہاں سے حاصل کیا، پہلا سوال تو یہ ہوگا کہ مال کہاں سے کما کے لائے ہو۔ پھر فیما انفقہ، مال کہاں خرچ کیا، اس کے بارے میں بھی سوال ہوگا۔ آخر میں سوال ہوگا، ان حب الاہل بیت، ہماری محبت کے بارے میں تم نے کیا کیا، ہم نے تمہیں اپنی محبت عطا کی تھی، اس محبت کی بنا پر تم یہاں جمع ہو گئے۔ یہاں آنا پہلا سوال تو یہ ہوگا کہ کیا تم ذکر اہل بیت میں آ سکتے تھے، زندگی میں ہر چیز کے بارے میں بتاؤ کہ آنے کے لیے کیا کیا محنتیں، مشقتیں، ترجیحات تھی تمہاری، یہ تمہاری ترجیح میں تھا یا نہیں تھا، یہ تمہاری ترجیح میں تھا یا نہیں تھا، پہلا سوال یہ ہوگا۔ اچھا آ گئے تو سن کر کتنا گئے، پھر سوال ہوگا کہ سن کر کتنا گئے تو پھر عمل کس پہ کتنا کیا۔ تو یہ پہلی چیز ہے کہ جو کہا کہ یہ ماحول کریٹ کرنے والوں نے ہم سے نیکی کر دی، اب ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس کریٹ کیے ہوئے ماحول سے کتنا استفادہ کر کے اسے کامیاب بنائے۔ دوسری چیز فرمایا، قیامت کے دن سوال ہوگا تم سے، کہا کہ چار چیزیں ایسی ہیں کہ جنت جسے اپنے قریب بلائے گی، کہا اس میں تال القرآن، جو قرآن کی تلاوت کرنے والا ہوگا، قرآن کی تلاوت ماہ مبارک رمضان جسے بہار قرآن کہا جاتا ہے،
کہ اس مہینے کے اندر یعنی ماہ مبارک رمضان کو قرآن کے لیے بہار کہا گیا کہ ایک آیت پڑھنے کا ثواب ایک قرآن کو ختم کرنے کے برابر ہے. آپ کے لیے قرآن کلاسز کا بھی انتظام اور اہتمام کیا جاتا ہے. کتنے لوگ ہیں جنہوں نے محنت مشقت تکلیف اٹھا کر سفر کی وقت کی اپنے اہل و عیال کو لا کر اس پروگرام میں شریک ہو کر اپنے پڑھے ہوئے قرآن کی اصلاح کرنے کی کوشش کی. پہلے تو یہ جو اصلاح ہی نہیں ہوئی تو جو پڑھ رہے وہ بھی خود ایک وبال ہے. جتنا غلط پڑھیں گے اتنا وبال ہوگا. تو غلط پڑھنے سے یہ نہیں کہ غلط پڑھنے سے نہ پڑھنا بہتر ہے, غلط پڑھنے سے سیکھ کر پڑھنا بہتر ہے. فرق ہے دونوں کے اندر. غلط پڑھنے سے نہ پڑھنا بہتر ہے, یہ ذمہ داری سے ہٹنا ہے. اس کا سوال الگ ہوگا کہ سیکھ سکتے تھے کیوں نہیں سیکھا. اب جب سیکھنے کا ماحول عطا کیا گیا تو کتنا اس ماحول کو تم نے کامیاب بنایا. طلب غسول دین کے لیے آخری گفتگو اور آخری جملہ کہ پیغمبر فرماتے بادرو الی ریاض الجنہ. کس سے؟ ابو ذر غفاری سے. کہ جس کے بارے میں پیغمبر فرماتے کہ آسمان نے سایہ نہیں کیا, زمین نے بوجھ نہیں اٹھایا, مگر یہ کہ ابو ذر سے زیادہ سچا کوئی شخص ہو. بھائی وہ شخص ہے کہ جسے کہا گیا کہ یہ عیسیٰ ہے. اگر اس قوم کے اندر کوئی عیسیٰ کے زہد کو دیکھنا چاہتا ہے تو ابو ذر غفاری کو دیکھے. جنت جس کی مشتاق ابو ذر غفاری ہے. محبت اہل بیت میں جس نے اپنا وطن چھوڑ دیا, صحرا میں ربضہ میں جا کے اپنی موت کو ہمکنار ہو گئے, وہ ابو ذر غفاری ہے. جسے حسنین چچا کہے وہ ابو ذر غفاری ہے. اس ابو ذر غفاری کو کہتے ہیں بادرو الی ریاض الجنہ. ابو ذر دوڑ کے کیوں نہیں جاتے ہو جنت کے باغوں کی طرف؟ مسجد نبوی میں ایک حصہ ریاض الجنہ, اللہ کے رسول اس کی طرف دوڑ کے کہہ رہے تھے. وہاں آج کی طرح کا رش نہیں تھا, ابو ذر بار بار جا سکتے تھے, وہ دن میں 5 مرتبہ جاتے تھے, وہ مسجد تھی اتنی. عزیزان محترم اس کے باوجود کہہ رہے نہیں, بادرو الی ریاض الجنہ. ابو ذر بھی پوچھتے اینا, کہاں ہے وہ ریاض الجنہ؟ فرمایا ہر وہ جگہ کہ جہاں پہ حصول علم کے لیے لوگ بیٹھا کرتے خدا اسے جنت کا باغ بنا دیا کرتے. ویسے ہی امام بارگاہ کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے کہ یہاں اہل بیت آتے ہو جاتے ہیں. تو یہ وہ جگہ ہے کہ جو جنت سے کسی طرح سے کمتر نہیں ہے. اس جنت میں بھی ایک خاص ٹکڑا ہوگا جسے ریاض الجنہ کے شرف دے رہے اللہ کے رسول, کہ جہاں پہ حصول علم کے لیے بچے بیٹھے ہوتے ہیں. امام بارگاہ نے ماحول کریٹ کر دیا. ہم اور آپ اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ کتنا اس نعمت سے استفادہ کرتے ہیں اور اپنے بچوں کو یہاں پہ لا کے اپنے لیے بھی وہ قدم اٹھاتے کہ بچے کچھ سیکھ کر آئے تو ممکن ہے کہ آپ کی بھی اصلاح کرتے ہوئے نظر آئے. پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ بار الہ تجھ واسطہ محمد والے محمد کا, اس شعبان معظم کا, اس شب جمعہ کی عظمتوں کا واسطہ ہمیں اہل بیت علیہ السلام کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کے مطابق اپنی اولاد کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگارہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کا اہل بیت کے چاہنے و ماننے والے دنیا و جہاں میں جہاں کہیں موجود ہوں ان کی جان مال و عزت کی حفاظت فرما, ان کی پریشانیوں کو دور فرما, ان کی جائز شرعی حاجات کو اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما. بالخصوص حاضرین محفل کے اندر اور دنیا میں جہاں کہیں کوئی بیمار ہے انہیں شفا کاملہ عاجل عطا فرما, کوئی بے روزگار ہے انہیں رزق حلال عطا فرما, کوئی صاحب روزگار ہے اس کے رزق حلال میں وسعت و برکت عطا فرما, بے اولادوں کو اولاد صالحہ عطا فرما, قرض داروں کے قرض کو غیب سے ادا فرما, بے جرم اسیروں کی رہائی کا بندوبست فرما. پروردگارہ تجھے واسطہ محمد و علی محمد کا آج کی شب زمانے کے امام کو یاد کرنے کی شب ہے. دعا کرتے کہ پروردگار ان کے ظہور میں تعجیل عطا فرما, ہمیں ان کے سچے چاہنے والے اور ان کے خادمین میں شمار فرما, ان کے دل کو اور ان کی آنکھوں کو ہم سے منور فرما. وتقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, برحمتک یا ارحم الراحمین. مومنین کرام, دورہ بان قبط سے قبل کو ضروری اعلانات ہیں. مثل سال ہائے گزشتہ انشاءاللہ اس ماہ رمضان المبارک میں بھی اس امام بارگاہ علی رضا شارجہ میں پروگرام کا انعقاد کیا جائے گا. پروگرام کی تفصیل اس طرح سے ہے, مرد حضرات کے لیے شام کو 6:20 پہ روزمرہ کے فقہی مسائل بیان کیے جائیں گے, جس کے فوراً بعد نماز مغربین با جماعت ہوگی اور افطار کا اہتمام کیا جائے گا. 7:40 سے 8:30 تک دورہ قرآن کا انعقاد ہوگا. پھر مومنین اور مومنات کے لیے 8:30 سے لے کے 9:00 تک روزانہ کی مخصوص دعاؤں کی تلاوت کی جائے گی, اور ٹھیک 9:00 شب مولانا سید محمد علی نقوی قبلہ محترم
بعنوان امام علی علیہ السلام اور قرآن ساتھ ساتھ خطاب فرمائیں گے. بعد از مجلس روزانہ دو دن کی نماز قضاء عمری باجماعت ادا کی جائے گی. آپ سب سے ان تمام مجالس میں پابندی وقت کے ساتھ شرکت کی گزارش کی جاتی ہے. جو قرآن کا فارم ہے مرد حضرات کے لیے اور جو دینیات کا فارم مرد اور خواتین کے لیے وہ انشاءاللہ سلیبس کے ساتھ کل صبح کو امام بارگاہ علی رضا شارجہ کی ویب سائٹ پہ اپلوڈ کر دیا جائے گا. آپ سب سے گزارش ہے کہ اس کو جلد سے جلد فارم فل کر کے اور اس کو ویب سائٹ پہ ہی اپلوڈ کر دیں. آخری ڈیڈ لائن اس کی 3 رمضان المبارک ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ جو بھی شرکت کر رہے ہیں برائے مہربانی اس کو فارم جلد سے جلد فل کر کے اپلوڈ کر دیں. بر محمد و آل محمد صلوات. رمضان المبارک کے جملہ اخراجات کے لیے بالخصوص افطار فنڈ کے لیے آپ سب سے فردن فردن بھرپور مالی تعاون کی گزارش کی جاتی ہے. خداوند کریم آپ سب کے رزق میں بھرپور فراوانی عطا کرے گا. ایک سورہ فاتحہ کی التماس ہے. کل ارواح المومنین والمومنات بالخصوص آپ کے مرحومین، مرحوم علماء، مجتہدین، شہداء اسلام، امام بارگاہ کے والنٹیئرز کے مرحومین، امام بارگاہ کے مرحوم والنٹیئرز اور ان مرحومین کو یاد کرتے ہوئے جن کے لیے کوئی سورہ فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے. رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. بر محمد و آل محمد صلوات. آپ تمام مومنین کے حضور آج کے اس جشن کی بہت بہت مبارکباد اور منقبت کے سلسلے کو بڑھاتے ہوئے میں گزارش کروں گا جناب معراج الہوری صاحب سے کہ وہ آئیں اور منقبت پیش کریں. ایک جشن نما صلوات بھیج دیجیے گا. اللہم صلی علی مومنین کرام. السلام علیکم. شہزادہ علی اکبر کی شان میں ایک مطلع اور 3 شعر سماعت فرمائے بطور خاص. ان کی دہلیز کا لگتا ہے یہ نوکر جیسا. ان کی دہلیز کا لگتا ہے یہ نوکر جیسا. ان کی دہلیز کا لگتا ہے یہ نوکر جیسا. چاند کو ہم نہیں کہتے علی اکبر جیسا. چاند کو ہم نہیں کہتے علی اکبر جیسا. کس طرح ہوگا جہاں میں کوئی حیدر جیسا. کس طرح ہوگا جہاں میں کوئی حیدر جیسا. کس طرح ہوگا جہاں میں کوئی حیدر جیسا. آج تک ہونا سکا جب کوئی قمبر. آج تک ہونا سکا جب کوئی قمبر جیسا. ساتھ شبیر کے غازی ہیں بشکل حیدر.
ساتھ شبیر کے ساتھ شبیر کے غازی ہے بشکل حیدر چہرہ اکبر زیشان ہے پیغمبر چہرہ اکبر زیشان ہے پیغمبر جیسا. اور یہ آپ تمام مومنین کی جانب سے یہ دو مصرے بطور خاص. میرا گھر دیکھ میرا گھر دیکھ محرم میں بتا پھر رضوان. میرا گھر دیکھ محرم میں بتا پھر رضوان. میرا گھر دیکھ محرم میں بتا پھر تیری جنت میں کوئی گھر ہے میرے گھر. تیری جنت میں کوئی گھر ہے میرے گھر جیسا. تیری جنت میں درود پڑھیں آپ حضرات. اور یہ بھی شعر دیکھیں گے بطور خاص. چاند تاروں سے بھرا آسمان لگتا ہے مجھے. چاند تاروں سے چاند تاروں دیکھیں گے چاند تاروں سے بھرا آسمان لگتا ہے مجھے. علی اکبر کی اتاری ہوئی چادر جیسا. علی اکبر کی اتاری ہوئی چادر جیسا. اور حضرات یہ میرا پسندیدہ شعر بطور خاص سماعت کریں گے. تیری چوکھٹ پا ملک روٹیاں لینے آئے. تیری چوکھٹ پا تیری چوکھٹ پا ملک لینے ملک روٹیاں لینے آئے. تیرا فاقہ بھی نظر آتا ہے لنگر جیسا. تیرا فاقہ بھی نظر آتا ہے لنگر جیسا. آخری شعر سماعت کرنے کے وہ جری کون ہے دنیا میں سوائے عباس. وہ جری کون ہے دنیا میں سوائے عباس. وہ جری کون ہے دنیا میں سوائے عباس. ایک ہو کر جو نظر آئے بہادر جیسا. ایک ہو کر جو صلوات پڑھیں.
ماشاءاللہ سبحان اللہ پر محمد و آل محمد صلوات اس سے پہلے کہ میں اگلے دو مداخانوں کو دعوت دوں میں ایک کلام کے کچھ شعر پیش کروں گا جلدی جلدی ایک جشن نما صلوات بھیج دیجئے گا اللہم صلی علی محمد و آل محمد اس کلام کی ردیف پہ آپ خاص طور پہ توجہ دیجئے گا نور ہی نور تھا ہر قدم پر سوئے کرب و بلا چلتے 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 پہ غور کیجئے گا نور ہی نور تھا ہر قدم پر سوئے کرب و بلا چلتے چلتے اور نور ہی نور تھا ہر قدم پر سوئے کرب و بلا چلتے چلتے اس طرح سے اس طرح سے کیا خلد کا میں اس طرح سے درود پڑھے گا محمد والے محمد نور ہی نور تھا ہر قدم پر سوئے کرب و بلا چلتے چلتے اس طرح ہم نے خلد بری کا طے کیا سفر کربلا چلتے چلتے درود پڑھے گا محمد والے محمد پر اور شعر دیکھیے گا کہ کچھ قدم ہر بڑھا شہ کی جانب کچھ قدم شہ بڑھے ہر کی جانب کچھ قدم ہر بڑھا شہ کی جانب کچھ قدم شہ بڑھے ہر کی جانب بخش دی چند لمحوں میں شہ نے ہر کی ساری خطا چلتے چلتے بخش دی چند لمحوں میں شہ نے ہر کی ساری خطا چلتے چلتے اور یہ شعر بطور خاص کہ بولے اصغر ہمک کر یہ رن میں بابا لے آئے تھے ساتھ ورنہ قبلہ شعر دیکھے گا کہ بولے اصغر ہمک کر یہ رن میں بابا لے آئے تھے ساتھ ورنہ میں مدینے بھی ہوتا تو آتا گھٹنیوں کربلا چلتے چلتے میں مدینے بھی ہوتا تو آتا گھٹنیوں کربلا چلتے چلتے اور توق و زنجیر یہ کہہ رہے تھے ہے یزید اب یہ تیری تباہی توق و زنجیر یہ کہہ رہے تھے ہے یزید اب یہ تیری تباہی جس کو بیمار سمجھا تھا تو نے شام تک آ گیا چلتے چلتے جس کو بیمار سمجھا تھا تو نے شام تک آ گیا چلتے چلتے اور یہ حاصل کلام شعر کہ شم میں انکار سرور کی ابھی تاک غیبت پہ جلوہ فگن ہے شم میں انکار سرور کی ابھی تاک غیبت پہ جلوہ فگن ہے روز عاشور ہی تھک گئی تھی بیعتوں کی ہوا چلتے چلتے
روزے عاشور ہی تھک گئی تھی بیعتوں کی ہوا چلتے چلتے اور یہ مقطع کا شعر کہ ہے صبحی اب عجب آج منظر دیکھو جبریل بھی کہہ رہے ہیں دیکھ ہے صبحی اب عجب آج منظر دیکھو جبریل بھی کہہ رہے ہیں سن کے اشعار چندن تمہارے وقت بھی رک گیا چلتے چلتے سن کے اشعار چندن تمہارے وقت بھی رک گیا چلتے چلتے بر محمد و آل محمد صلوات اور اب میں ملتمس ہوں جناب مہدی عباس صاحب سے کہ وہاں اور مسند بر منقبت پیش کریں بر محمد و آل محمد صلوات صلوات بر محمد و آل محمد ولی عصر امام مہدی علیہ السلام کی شان میں قصیدے کے چند اشعار ہوٹھوں پہ قصیدہ شام و سحر اے وارث حیدر تیرا ہے پانی پہ مسلح آ کے بچھا یہ سارا سمندر تیرا ہے ہوٹھوں پہ قصیدہ شام و سحر اے وارث حیدر تیرا ہے ہے اہل ولا کو تجھ پہ یقین دنیا کو سوارے گا تو ہی ہر گھر میں سپاہی ہے تیرا ہر موڑ پہ لشکر تیرا ہے ہوٹھوں پہ قصیدہ شام و سحر اے وارث حیدر تیرا ہے یہ خواب تو اکثر دیکھا ہے تعبیر خدا دکھلائے مجھے کعبے پہ لگا ہے ایک علم اور کعبہ ممبر تیرا ہے کعبے پہ لگا ہے ایک علم اور کعبہ ممبر تیرا ہے تو بارہما ہے در ہے مولا یہ قول نبی بھی پورا ہوا منسوب رہا کل حیدر سے اب نعرہ حیدر تیرا ہے منسوب رہا کل حیدر منسوب رہا کل حیدر سے اب نعرہ حیدر تیرا ہے سجدوں کو سند مل جاتی ہے جب تیرا خیال آ جاتا ہے جد بھی ولی اور تو بھی ولی
کیا خوب مقدر تیرا ہے ہے جد بھی ولی اور تو بھی ولی کیا خوب مقدر تیرا ہے اور تو ہی تو چلاتا ہے مولا غیبت میں نظام کون و مکان تو ہی تو چلاتا ہے مولا غیبت میں نظام کون و مکان انا انزلنا کا سورا تفسیر میں آ کر تیرا ہے انا انزلنا کا سورا تفسیر میں آ کر تیرا ہے او مقتے کا شعر ہے فرحان بھی سجدے میں جا کر کہتا ہے عقیدت میں اکثر مظہر کا قلم بھی اے مولا فطرت میں قلندر تیرا ہے ہونٹوں پہ قصیدہ شام و سحر اے وارث حیدر تیرا ہے اور پانی پہ مصلی آ کے بچھا یہ سارا سمندر تیرا ہے صلوات پر محمد و آل محمد توجہ زیارت محمد و آل محمد صلوات السلام عليك يا مولاي يا رسول الصادق السلام عليك يا أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة ورحمة الله وبركاته أزور سيدي ومولاه ومعتمدي ورجائي زخري وزخيرتي في آخرتي ودنياي زيارتي وارثة عن جميع المؤمنين والمؤمنات وعن المرحومين والمرحومات قربة طاعة إلى الله تعالى السلام عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب السلام عليك السلام عليك يا أبا عبد الله ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين ولي الله السلام عليك يا ابن محمد المصطفى السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا ثار الله وابن الثار والوتر الموتور أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من متلهمات ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشراع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسامكم صادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم
زيارت علي اكبر علیہ السلام. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن امير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك ايها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك ايها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله امة قتلتك، ولعن الله امة ظلمتك، ولعن الله امة سمعت بذلك فرضيت به. زيارت شهداء کربلا علیہ السلام. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباء، السلام عليكم يا أصفياء الله أوداء، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصر، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم، وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. زرت عباس عليه السلام. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله، وأشهد أنك قد جاهدت ونصحت وصبرت حتى أتاك اليقين. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين، وألحقهم بدرك الجحيم. السلام عليك وعلى الحرواي زينب، السلام عليك إمام موسى بن جعفر الكاظم، السلام عليك إمام محمد تقي الجواد، السلام عليك إمام علي النقي الهادي، السلام عليك إمام حسن العسكري، السلام عليكم جميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا علي بن موسى الرضا، السلام عليك يا غريب الغربة المرتضى الإمام التقي النقي، وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى، الصديق الشهيد، صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة، كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك. السلام عليك يا فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان، الأمان الأمان. السلام عليك يا امام الانس والجان، السلام عليك يا مظهر الايمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا امام زماننا هذا، عجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجك وزهورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع الصلوات. صلى الله على محمد وآل محمد وعجل فرجا.